जितना जल्दी हो सके ऐसे 7 किस्म के लोगों से छुटकारा हासिल करें। ज़िंदगी में ना कुछ रिश्ते हमें बनाने के लिए नहीं बल्कि हमें तबाह करने के लिए आते हैं। और कुछ लोग हमें अंदर से तोड़ देते हैं, हमें डिप्रेशन और ज़हनी दबाव में डाल देते हैं। इसलिए अगर आप अपनी हिफाज़त करना चाहते हैं, खुद को सेव रखना चाहते हैं, तो इन 7 किस्म के लोगों से जान छुड़ा लें या अपने ताल्लुकात को महदूद कर लें। ये 7 किस्म के लोग ना सिर्फ़ आपकी ज़हनी सेहत को मुतासर करते हैं, बल्कि आपके वक़्त, जज़्बात और एहसासात का भी गलत इस्तेमाल करते हैं। कई बार क्या होता है कि हम अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश होते हैं और हम अपनी ज़िंदगी बड़े सुकून और इत्मीनान से गुजार रहे होते हैं, लेकिन कुछ लोगों की वजह से ना हम इतने ज़हनी तौर पर परेशान हो जाते हैं कि उनकी बातों की वजह से ना हम अपने रोज़मर्रा के काम और मकासद भी हासिल नहीं कर पाते, या उनकी वजह से हम किसी भी किस्म के तनाव या दबाव में आ जाते हैं। तो आज के व्लॉग में मैं आपको इन 7 किस्म के लोगों के बारे में बताऊँगी, जिन पर आपको अपनी तवानाई और अपना वक़्त बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना चाहिए और ना ही आपको उनकी वजह से किसी किस्म के सदमे में जाना चाहिए। बल्कि ऐसे लोगों से जितना जल्दी हो सके जान छुड़ाएँ, और अगर आप उनसे जान नहीं छुड़ा सकते तो कम से कम अपने ताल्लुकात को महदूद करें। खुद को उनसे दूर रखें और कुछ हेल्दी बाउंड्रीज कायम करें। आइए आज का व्लॉग शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज फ्राइडे का दिन था और मेरे बच्चों को आज छुट्टी थी, तो उन्होंने ना आज सैंडविच की फरमाइश की थी। तो लेकिन मेरा बेटा जो ब्रेड लेकर आया ना वो छोटी थी। सैंडविच मेकर में तो वो बन नहीं सकते थे सैंडविच, और फिर टाइम भी शॉर्ट था, उन्होंने जुम्मा पढ़ने के लिए जाना था बच्चों ने, तो फिर चेंज नहीं कर सके। तो मैंने कहा चलें इसी में आज गुजारा करते हैं। पोटैटो को मैंने बॉयल करने के बाद ना, स्पाइसेस वगैरह ऐड करने के बाद, मैंने इस मिक्सचर को अप्लाई किया ब्रेड्स के ऊपर। और ब्रेड को ना फिर मैंने कोटिंग की एग की, और हल्का सा ऑयल फ्राई पैन पे डालने के बाद ना उनको फ्राई हल्का सा कर दिया, और वो बहुत मज़ेदार बनकर तैयार हो गए और बच्चों ने बहुत शौक से खाए। और रात में मेरा इरादा था कि आज पुलाव बना लूँगी। तो चलें सैंडविच बनाने के साथ साथ आज का टॉपिक शुरू करते हैं। जो पहली किस्म के लोग हैं ना जिन्हें आपने अपनी ज़िंदगी से निकाल देना है, वो है झूठे लोग। ऐसे लोग ना हर वक़्त झूठ बोलते हैं, चाहे मामला बड़ा हो या छोटा। उनकी आदत ही ऐसी बन जाती है कि वो झूठ ही बोलते हैं। वो अक्सर अपने आप को बचाने के लिए झूठ का सहारा लेते हैं, किसी लड़ाई झगड़े से बचने के लिए झूठ बोलते रहते हैं, और ऐसे लोगों को ना झूठ बोलने पर कभी कोई अफ़सोस भी नहीं होता। उनके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं होती कि उन्होंने झूठ बोला है। एक्चुअली उनकी झूठ बोलना आदत बन चुकी होती है। आप ऐसे लोगों के साथ जितने भी मुखलिस रहें ना, लेकिन जब हकीकत सामने आती है ना, तो फिर आपका दिल टूट जाता है। क्यों? क्योंकि आपने उन पर ट्रस्ट किया हुआ होता है और उन्हें अपना दोस्त समझा होता है। लेकिन वो हर बार झूठ बोलकर आपका एतमाद तोड़ देते हैं। तो ऐसे लोगों के साथ ना ज़िंदगी गुज़ारना तो दूर की बात है, आप एक दिन भी सुकून से नहीं गुज़ार सकते। आप उनके साथ कुछ भी शेयर नहीं कर सकते। और जब ज़िंदगी में ऐसे लम्हात या हालात आते हैं ना, जब आपको सच्चाई की ज़रूरत होती है, वो तब भी झूठ बोलते हैं, और फिर क्या होता है, आप अंदर से टूट जाते हैं। इसलिए अगर आपके इर्द-गिर्द ऐसे लोग हैं, जो झूठ बोलते हैं, तो खुद को उनसे दूर रखें और अपने मामलात उनके साथ शेयर ना करें। दूसरी किस्म के लोग वो हैं जो जानबूझकर आपको तंग करते हैं। ये वो लोग हैं जो ज़्यादातर आपके इर्द-गिर्द दोस्तों और रिश्तेदारों में रहते हैं, और वो बार-बार वही हरकतें दोहराते हैं जिससे आपने उन्हें रोका होता है, या वो चीज़ें करते हैं जो आपको तंग करती हैं, परेशान करती हैं। हालाँकि आपने कह दिया होता है कि मुझे ये चीज़ या ये अमल जो है ना पसंद नहीं है, मुझे इस बात से दुःख होता है, लेकिन फिर भी वो हर बार वही काम करते हैं। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि आप खामोश रहेंगे, आप कुछ नहीं कर सकेंगे और आप सिर्फ़ बर्दाश्त ही करेंगे। इसलिए वो बार-बार वही काम करते हैं जिससे आपने उन्हें रोका हुआ होता है, या जो काम उन्हें तंग करता है, आपको परेशान करता है, वही काम करते हैं। और वो बार-बार वही चीज़ दोहराते हैं ताकि आपको चिढ़ाएँ, आपको परेशान करें। ऐसे लोग ना आपके जज़्बात की कदर नहीं करते और आपकी खामोशी को आपकी कमज़ोरी समझते हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं ना कि आपका दिल बार-बार ना टूटे, आपके जज़्बात मजरूह ना हों, आपकी ज़िंदगी पुरसकून रहे और आपका दिमाग जो है मसाइल से दूर रहे, तो ऐसे लोगों से बचें, जो बार-बार आपको दुःख देना चाहते हैं। तीसरी किस्म के लोग जिनसे आपको फ़ौरन रिश्ता ख़त्म कर देना चाहिए, वो हैं जो कभी माफ़ी नहीं माँगते। ऐसा होता है ना कि अक्सर लोगों में कुछ ईगो होती है, इतनी ज़्यादा होती है कि वो गलती भी करें ना,
تو بھی اسے مانتے نہیں ہیں۔ معافی مانگنا ان کے انا کے لیے کمزوری ہوتی ہے۔ ایسے لوگ نہ صرف دوسروں کو دکھ دیتے ہیں بلکہ اس دکھ کا بوجھ بھی محسوس نہیں کرتے، کیونکہ بوجھ تو محسوس ہی تب ہوتا ہے جب آپ کو احساس ہو کہ آپ نے کسی کو دکھ دیا ہے، اپنے عمل، اپنی بات یا اپنے رویے سے۔ تو اگر آپ ایسے لوگوں کو بار بار موقع دیتے ہیں نا تو آپ کو بار بار دکھ پہنچے گا، آپ پریشان ہوں گے، کیونکہ وہ کبھی معافی نہیں مانگیں گے، وہ کبھی اپنی غلطی تسلیم نہیں کریں گے اور ہمیشہ آپ ہی کو الزام دیں گے۔ دیکھیں، اصل جو اچھے لوگ ہوتے ہیں نا وہ اپنی غلطی مان لیتے ہیں۔ گھٹیا اور کمینے لوگ کبھی بھی اپنی غلطی نہیں مانتے، وہ کبھی اپنے قصور کا اعتراف نہیں کرتے، وہ پوری کوشش کرتے ہیں کہ دوسروں پر الزام ڈالیں اور جلدی نکل جائیں۔ تو ایسے لوگوں کے ساتھ ظاہر ہے جتنا آپ تعلقات بڑھائیں گے، جتنی دوستی رکھیں گے، اتنا ہی آپ کو دکھ سہنا پڑے گا۔ تو ایسے لوگ آسانی سے خود کو ہر معاملے سے الگ کر لیتے ہیں اور دوسروں پر الزام ڈال کر خود بری ذمہ ہو جاتے ہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ دنیا ایک ایسا جال ہے جس میں صرف وہی لوگ پھنس جاتے ہیں جو اس جال کو پہچانتے نہیں۔ تو ایسے لوگوں کو پہچانیں اور اپنی زندگی سے فوراً نکال دیں۔ چوتھی قسم کے لوگ وہ ہیں جو کبھی آپ کا ساتھ نہیں دیتے، یعنی وہ لوگ جو آپ کی مدد نہیں کرتے۔ بار بار کے تجربے سے آپ کو پتہ تو چل ہی جاتا ہے نا کہ آپ کے ارد گرد، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے دوستوں کے سرکل میں، آپ کے پڑوسیوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو آپ کی مدد نہیں کرتے، اور اگر کرتے بھی ہیں تو ایسے وقت میں جب انہیں لگتا ہے کہ آپ کی مدد کرنے سے انہیں بھی فیوچر میں کوئی نہ کوئی فائدہ ہوگا، اور وہ آپ کی مدد کر کے نا آپ سے پھر ڈبل فائدہ اٹھائیں گے۔ سب سے پہلے جب آپ کو ان کی مدد کی ضرورت ہو، جب آپ کو ان کے سہارے کی ضرورت ہو تو وہ تنگ گلی میں نکل جاتے ہیں اور مدد نہیں کرتے کہ مجھے تو فلاں کام تھا، میں تو بزی تھا، میرے پاس تو وقت نہیں تھا، میں تو کہیں گیا ہوا تھا۔ اور اگر کوئی کام کرتے بھی ہیں نا تو ایسے وقت میں جب انہیں اپنا فائدہ نظر آتا ہے۔ ایسے لوگوں کی مثالیں جو ہے نا سائے کی طرح ہیں، جب اندھیرا ہوتا ہے نا تو سایہ ساتھ چھوڑ دیتا ہے، اور جب روشنی ہوتی ہے تو سایہ ساتھ ہوتا ہے۔ یعنی جب آپ پر مشکلات اور آزمائشیں ہوتی ہیں نا تو یہ لوگ آپ کے پاس نہیں آتے، اور جب آپ خوشی اور ترقی کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو وہ آپ کے ساتھ چپکنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ سے تعلق بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے رشتہ توڑ لیں جو آپ کی ضرورت کے وقت آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہی نہیں ہوتے بلکہ غائب ہو جاتے ہیں، اور وہ آپ کو صرف تب یاد کرتے ہیں جب انہیں آپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ یعنی جب آپ ان کے پاس کوئی نہیں ہوتا نا تو وہ آپ کو یاد کرتے ہیں، اور جب وہ محفل میں ہوتے ہیں تو وہ آپ کو جانتے تک نہیں، کیونکہ ان کی ضرورت کسی اور سے پوری ہو رہی ہوتی ہے اور وہ آپ کو بھول جاتے ہیں۔ پانچویں قسم کے لوگ وہ ہیں جو آپ سے کتراتے ہیں، آپ کو اگنور کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے نا اپنے تعلقات کم کر لیں۔ جو آپ کو اگنور کرتے ہیں یعنی ان کا آپ کے ساتھ یک طرفہ تعلق ہوتا ہے، یعنی ساری محبت، شفقت اور توجہ صرف آپ کی طرف سے ہوتی ہے، اور جو اگلا بندہ ہوتا ہے نا آپ کو ٹالتا اور اگنور کرتا نظر آتا ہے۔ آپ اگلے شخص کو وقت دے رہے ہیں، آپ اس کی مدد کر رہے ہیں، لیکن وہاں ایک بڑی خاموشی ہوتی ہے۔ تو یہ جو یک طرفہ رشتہ ہے یا یک طرفہ محبت ہے نا کسی بھی تعلق میں ایک بڑا بوجھ ہوتی ہے، کیونکہ اس طرح نہ تو رشتے چلتے ہیں اور نہ پورے ہوتے ہیں، کہ صرف محبت، شفقت، خلوص اور وقت آپ کی طرف سے ہی قربان ہو رہا ہے اور دوسرا شخص جو ہے آپ کی پرواہ ہی نہیں کرتا۔ تو کسی بھی تعلق میں یک طرفہ محبت سے دور رہیں، دل اسی کو دیں جس نے بنایا ہے۔ چھٹی قسم کے لوگ ہیں خود پسند۔ ایسے لوگوں میں بہت خود غرضی ہوتی ہے، وہ اپنی تعریفیں کرتے رہتے ہیں، وہ خود اپنی ہی تعریفیں کریں گے۔ ایسے لوگ اپنے سوا کچھ دیکھتے ہی نہیں، اور وہ دوسروں کے جذبات یا مسائل کی پرواہ بھی نہیں کرتے، وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ انہیں کس طرف فائدہ پہنچے گا۔ اسی طرح جب آپ ایسے خود غرض لوگوں سے بات کرتے ہیں نا تو وہ ہر بات کو اپنے اوپر لے آتے ہیں، وہ ہر چیز کو اپنے تجربات یا اپنے مسائل کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، اور اگر کوئی ان پر تنقید کرے نا تو وہ فوراً برا مان جاتے ہیں، اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے بدلہ لینے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ دوسروں سے زیادہ منفرد، زیادہ ذہین، زیادہ خوبصورت اور زیادہ قابل ہیں، ان کے پاس جو صلاحیتیں ہیں وہ کسی اور کے پاس ہو ہی نہیں سکتی۔ تو ایسے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کریں یا کم از کم انہیں محدود کریں، کچھ صحت مند حدیں قائم کریں، ہیلدی باؤنڈریز سیٹ کریں، خود کو ایسے لوگوں سے دور رکھیں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کی تعریف کرتے رہیں، اور جب آپ تعریف نہیں کرتے تو وہ پھر آپ سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے پہلے کہ وہ آپ سے ناراض ہوں خود کو ان سے دور رکھیں۔ ساتویں اور آخری قسم کے لوگ ہیں مظلوم بننے والے،
یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ مظلوم ہیں، حالانکہ وہ مظلوم نہیں ہوتے، وہ صرف ایسا سمجھتے ہیں۔ دنیا میں، خاندان میں، رشتہ داروں میں، ہمارے ارد گرد بہت سے لوگ آپ نے ایسے دیکھے ہوں گے جو خود کو مظلوم سمجھتے ہیں۔ وہ مظلومیت کی کہانی سناتے ہیں اور مظلوم ہی بنے رہتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی ناکامی یا ناکام رہنے کی وجہ نا دوسرے لوگ ہیں۔ دیکھیں، جس کی اپنی گاڑی خراب ہونا وہ دنیا کی بہترین سڑک پر بھی نہیں چل سکتا، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دوسروں کو الزام دیتے ہیں اپنی ناکامی کا، اور کہ فلاں وقت پر کسی نے میرا ساتھ نہیں دیا، کسی نے میری مدد نہیں کی، ورنہ میں آج کامیاب ہوتا۔ فلاں رشتے یا کاروبار میں میرے ساتھ دھوکا ہوا، اس لیے میں اس رشتے یا کاروبار میں آگے نہیں بڑھ سکا۔ تو بہت سے لوگ نا ایسی مظلومیت کی کہانی سناتے رہتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے اور ان 7 قسم کے لوگوں سے یا تو دور رہیں یا اپنے تعلقات کو محدود کریں۔ یاد رکھیں، آپ سب کو نہیں بدل سکتے، لیکن آپ خود کو تو بدل سکتے ہیں نا، خود کو ایسے لوگوں سے بچا سکتے ہیں اور آپ خود کو بدل سکتے ہیں۔ ہمیشہ اپنی عزت نفس بلند رکھیں، اور ہاں، اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ حافظ۔